کہہ رہا تھا، تنقید کر رہا تھا، گستاخی کر رہا تھا، اور تم خاموش تھے، یعنی اپنا دفاع خود نہیں کر رہے تھے، اپنی مدد خود نہیں کر رہے تھے، تو دیکھا میں ہنس رہا تھا، اللہ نے فرشتوں کو مقرر کر رکھا تھا، وہ تمہارا جواب دے رہے تھے، اور میں فرشتوں کے جواب سن سن کر ہنستا تھا۔ جب تم نے جواب ایک بات کا دیا، اللہ پاک نے فرمایا اب یہ خود کفیل ہو گیا، اپنی مدد اور اپنا دفاع خود کرنے لگ گیا، تم واپس آ جاؤ۔ تو میں دکھی ہوں کہ گھر چلا گیا۔ اللہ کا ولی اگر اپنا دفاع خود کرے تو اللہ دفاع اور مدد کا ہاتھ اٹھا لیتا، اسے اللہ کا ولی اپنا دفاع اور مدد نہیں کرتا، وہ خاموش رہتا ہے، لوگ جو چاہے کریں، رب دفاع بھی کرتا ہے، رب ان کے ساتھ دشمنی کا اعلان بھی کرتا ہے، مگر ولی دعا گوئی کرتا ہے، ولی ہر ایک کو دعا گوئی، ہر ایک سے مسکراتا ہے، ولی کسی سے خیر و غضب نہیں کرتا۔ جب یہ چار شرائط پوری ہو جاتی ہیں تو اس کو ولی کہتے ہیں۔ اب پوری بحث اگر کشف المحجوب کی پڑھیں، میں نے جو خلاصتاً آپ کو چار نکات بیان کیے، ولی کے معنی کے باب میں حضور داتا گنج بخش علی جویری نے ان چاروں معنی کی تفسیر بیان کی۔ میں نے خلاصہ کشف المحجوب کے بیان کر دیا، سمجھے آپ؟ پھر ولی کس کو کہتے ہیں؟ اس پر اکابر آئمہ ولایت نے، بڑے بڑے اولیاء نے اس کے اوپر تعریفات کی۔ امام ابو القاسم القشیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور داتا گنج بخش علی حجویری کے بھی شعر، اور کشف المحجوب میں جا بجا حضور داتا گنج بخش علی حجویری قدس سر العظیم نے استاذ قشیری لکھتے ہیں۔ امام قشیری فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے شعر حضرت شیخ ابو عبد الرحمان السلمی صاحب الطبقات، ان کو یہ کہتے ہوئے سنا ولی کی تعریف میں، اور انہوں نے کہا کہ میں نے امام نصر آبازی سے سنا، یعنی یہ کل اولیاء اللہ اور اکابر صوفیاء اور اولیاء کا قریب ہر ایک نے اس قول کو روایت کیا۔ پوچھا گیا کہ اولیاء کون ہوتے ہیں؟ اب بڑی توجہ سے، سر سے پاؤں تک جسم کو کان بنا لیں اور دماغ بھی بنا لیں، کان بھی اور دونوں چیز، اولیاء کون ہوتے ہیں؟ فرمایا لیس للاولیاء سوال، اولیاء وہ ہوتے ہیں جو کسی سے کوئی سوال نہ کرے۔ اولیاء کون ہوتے ہیں جو کسی سے کوئی سوال نہ کرے؟ ابھی ہم آگے آئیں گے۔ ولایت کے جب ان تمام معنی کو دیکھتے ہیں تو حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتویں آسمان پر بلکہ عرش پر سب سے اونچے ستارے بن کے چمکتے ہیں۔ ولی اللہ کے سوا کسی سے سوال نہیں کرتا، اللہ کے سوا کسی سے کسی چیز کا طالب اور حاجت مند نہیں ہوتا۔ میں نے بات کہی نا، جو امریکہ کا حوالہ دیا کہ جو کسی کے پیچھے نہیں ہو، مارا مارا نہیں پھرتا، وہ صرف اللہ کے لیے، اور فرمایا انما هو الذبور والخ